बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी चीज़ के मुतल्लक बात करेंगे जिसमें हर बीमारी के मुतल्लक इलाज मौजूद है। जैसा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि कलवंजी में सवाए मौत के हर मर्ज़ का इलाज मौजूद है। दोस्तों, ये इसका रंग स्याह होता है, ये एक खुशबूदार बीज होता है और ज़ायकादार होता है। कलवंजी के इस्तेमाल से हम अपने जिस्म की तमाम बीमारियों के मुतल्लक फ़ायदा उठा सकते हैं। ये ग़िज़ाइयत से भरपूर बीज होते हैं। इसमें विटामिन, अमोनियो एसिड, प्रोटीन, फैटी एसिड, आयरन, पोटाशियम और कैल्शियम जैसे मुतअद्दिद अज्जा मौजूद होते हैं। दोस्तों, आज हम मुख्तलिफ अमराज के मुतल्लक इसके इस्तेमाल के मुतल्लक आपको तरीका बताएंगे। तो जिस बहन भाई के सर के बाल झड़ते हों, गिरते हों या उसको गांजपान का ख़तरा हो, तो कलवंजी का तेल सर पर हाथों की उंगलियों के ज़रिए मालिश करे तो चंद दिनों के बाद सर के बाल गिरना बंद हो जाएंगे, बालों की जड़ें भी मजबूत हो जाएंगी और बाल लंबे भी हो जाएंगे। अगर वक़्त से पहले बालों में सफ़ेदी आ रही है तो इसके लिए आपको मैं नुस्खा बताता हूँ कि आपने खालिस घी के 3 चाय के चम्मच लेने हैं। खालिस घी से मुराद जो दूध से घी बनता है, और 3 आपने चम्मच तिलों के तेल के लेने हैं और आधा चम्मच इसमें आपने कलवंजी के बीज डालने हैं। इसको चूल्हे पर आप रख दें। जब इसमें से धुआं निकलना शुरू हो जाए तो इसको उतार लें और छान कर किसी बोतल वगैरह में महफूज कर लें। तो इसकी आपने मालिश करनी है। तो ये दोस्तों, आपने ये नहीं कि 1-2 दिनों के बाद आप सोचें कि इसका रिज़ल्ट आएगा। ये महीना सवा महीना मालिश करने से बाल स्याह होने शुरू हो जाएंगे। तो इसके अलावा अगर नज़ला ज़ुकाम है तो या नाक बंद है तो कलवंजी के बीज सूंघने से इसमें काफ़ी हद तक अफाका होता है। इसी तरह दांतों में अगर कमजोरी है या दांत दर्द करते हैं तो आप कलवंजी के चंद दाने रोज़ाना खाएंगे, या आप कलवंजी के दानों को चबा कर जिस जगह दर्द है उस जगह दबा लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला दांत का दर्द फ़ौरन रफ़ा दफ़ा हो जाएगा। इसी तरह दोस्तों, गले का मसला है, गले में खराश है या गले में सूजन है या खांसी है, तो आपने कलवंजी के चंद बीज लेने हैं, उसको तवे पर गर्म करना है, उसकी पोटली बनानी है और गले पर उसकी सिकाई करनी है। इससे आपके गले का दर्द, खांसी, खराश वगैरह में बहुत फ़ायदा होगा। इसी तरह फेफड़ों में अगर किसी खुदा न खास्ता कोई मर्ज़ है तो फेफड़ों के लिए आप रोज़ाना चंद इसके दाने खाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा पहुंचेगा। इसी तरह जिगर के लिए ये बहुत ही मुफीद है। दिल के लिए इसका इस्तेमाल नहायत ही फ़ायदा मंद है। दिल की शरियानें अगर सिकुड़ रही हैं, कोई और प्रॉब्लम है या दिल के अटैक का ख़तरा है, तो आप ऐसे करेंगे कि 1 गिलास पानी लेंगे, उसमें 3 चम्मच शहद के और 3 चम्मच नींबू के पानी के और 1 चम्मच आपने इसमें कलवंजी के बीज डालने हैं और उसको चूल्हे पर रख कर उबालना है। उसके बाद उतार कर उसको छान लें और इस पानी को आपने रोज़ाना पीना है। ये चंद दिन और चंद हफ्ते आप पिएंगे तो इंशाअल्लाह ताला अटैक का ख़तरा टल जाएगा। इसी तरह दोस्तों, अगर किसी मेरे बहन भाई को शुगर है तो आप कलवंजी का निसफ चम्मच चाय का चम्मच लेकर
سیاہ چائے میں ڈال کر روزانہ پئیں گے تو انشاءاللہ تعالی شوگر کنٹرول ہوگی۔ اگر دمے کا کوئی مریض ہے تو دمے کے لیے کلونجی کے بیج اکسیر ہیں، یہ روزانہ بیج کھانے سے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ان کے بیجوں کو آپ نے کھانا کیسے ہے، صبح کے ناشتے میں آپ سالن میں اس کو ڈال سکتے ہیں۔ آپ ایسے کریں کہ کلونجی کے بیج لے کر اس کو موٹا موٹا کوٹ لیں، اور جب آپ کھانا کھانے بیٹھیں سالن میں اس میں چند چٹکیاں چھڑک لیں، یا آپ اگر انڈا کھا رہے ہیں تو اس پر لگا سکتے ہیں، یا آپ کچھ مشروب پی رہے ہیں تو اس میں ڈال سکتے ہیں، اور اگر آپ دودھ پی رہے ہیں تو اس میں بھی چٹکی بھر وہ کوٹا ہوا جو ہے کلونجی کا بیج وہ ڈال کر آپ پی سکتے ہیں۔ تو دوستو بات ہو رہی ہے مختلف بیماریوں کی، تو اگر معدے میں پرابلم ہے اور معدے میں گیس ہے یا بد ہضمی ہے تو آپ نہار منہ 1-2 بوند کلونجی کے تیل کے آپ استعمال کریں گے تو اس سے پیٹ کے کیڑے بھی ختم ہو جائیں گے، گیس بھی ختم ہوگی اور ہاضمہ بھی درست ہوگا۔ یا آپ چند قطرے اس کے جو ہے تیل کے وہ استعمال کر سکتے ہیں، اگر وہ تیل نہ ملے تو آپ چند دانے بھی استعمال کر سکتے ہیں، نہار منہ چند دانے آپ کھائیں تو اس سے بھی آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ تو جو بزرگ تھے وہ ان کا کھانے کا طریقہ ایسے تھا کہ وہ اپنی دائیں ہاتھ کی انگلی کو لب لگا کر اور اوپر رکھتے تھے دانوں کے کلونجی کے، اس کے ساتھ جتنے بھی دانے چپٹ جاتے تھے وہ کھا لیتے تھے، یہ ان کا معمول ہوتا تھا۔ تو دوستو اگر گردے میں درد ہے یا پتھری ہے تو آپ کلونجی کے بیجوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ آپ ایسے کریں گے کہ 1 چمچ شہد، 1 چمچ لیموں کا رس، 2 کپ پانی، اس کو آپ جو ہے اس میں آدھا چمچ کلونجی کا بیج ڈالیں گے، تو اس کو آپ آگ پر رکھ کر جوش دلائیں گے، 2-3 ابالے آنے کے بعد اس کو اتار لیں گے اور اس کو آپ استعمال کریں گے۔ تو یہ چند دن آپ پانی پئیں گے تو انشاءاللہ تعالی گردوں کا درد بھی ختم ہوگا، اور اسی طرح جو ہے پتھری وہ ریزہ ریزہ ہو کر باہر چلی جائے گی۔ اگر جسم کے اندر کسی حصے میں بھی سوج ہے تو اس کے لیے بھی کلونجی کے بیج کھانے کے ساتھ کھانے سے وہ سوج ختم ہو جاتی ہے۔ اگر جسم کے اندر کوئی گندا مواد اکٹھا ہو گیا ہے تو چند دانے کلونجی کے بیج کے کھانے سے وہ مواد بھی باہر چلا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر دوستو کسی بہن بھائی کے موٹاپا ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ موٹاپا ہونے سے کئی بیماریوں کو دعوت دیتا ہے، تو آپ موٹاپے کی شکل میں بھی اس کو استعمال کریں گے۔ 1 چمچ شہد اور 1 چمچ لیموں کا رس 1 گلاس پانی میں ڈالیں گے، اور آدھا چمچ یا چٹکی بھر اس میں بیج کلونجی کے ڈالیں گے، اس کو ابالیں گے اور چھان کر اور گرم گرم آپ پئیں گے جتنا آپ برداشت کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح کینسر میں بھی یہ مفید ہے، روزانہ کلونجی کے بیج استعمال کرنے سے کینسر سے آدمی محفوظ رہتا ہے، اور اگر کینسر ہو گیا ہے تو اس میں نمایاں کمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح دوستو آپ کے جسم میں درد ہے، جوڑوں میں درد ہے یا کمر میں درد ہے تو آپ کلونجی کا تیل اس جگہ پر مالش کریں گے تو وہ رفع دفع ہو جائے گا۔ تو کلونجی کے بیج میں اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے اور ہر مرض کی شفا رکھی ہے۔ اگر کسی مرد میں مردمی کمزوری ہے، اس میں قوت کم ہے، تو اس کے آپ بیج روزانہ استعمال کریں، یا بہنوں کے جو حیض ہے وہ کم آتا ہے یا زیادہ آتا ہے تو اس میں بھی یہ اس کو ریگولیٹ کرنے میں بھی یہ استعمال آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو فرمان ہے، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فرمایا گیا ہے،
تو آپ اس کو استعمال کریں۔ ایک تو یہ آپ کو لیے سستی بھی مل جاتی ہے، اس کے فائدے جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، تو اگر ہم اس کے فائدے گننا بیٹھ جائیں تو وہ گن نہیں سکتے، کیونکہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی بات ہمارے لیے 100% صحیح ہے، اس میں کسی قسم کی شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہن بھائیوں کو ہر قسم کے مرض سے شفا عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔ وہ میں بھی فرمان کریں۔